السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل غلطی کے اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ سعد اور زائرہ کے رشتہ تم جائے گا یا پھر اس رشتے کو ٹوٹتے ہوئے بن جائے گا ایک تماشا۔ جی ہاں دوستو، ڈراما سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ سعد اور زائرہ کے درمیان تعلقات دن بدن بگڑتے جا رہے ہیں اور زائرہ کو نفرت ہونے لگی ہے سعد سے۔ دوستو دل ہی دل میں تو وہ بے انتہا محبت کرتی ہیں سعد سے، مگر جیسے ہی سعد نے 3 مرتبہ طلاق کا لفظ بولا تھا وہ بھی زائرہ سے، تو زائرہ کا غصہ ابھی تک ٹنڈا نہیں ہوا اور زائرہ کہتی ہیں کہ مجھے گن آتی ہے اس رشتے سے، اور مجھے گن آتی ہے تم سے، اور کبھی کبھار تو مجھے گن آتی ہے خود سے کہ میں تمہارے ساتھ رہ کیسے رہی ہوں۔ دوستو یہ ساری باتیں سعد کو بہت اذیت دیتی ہیں، مگر سعد نے غلطی کی ہے اور سعد اپنی غلطی کو مانتا بھی ہے۔ دوسری جانب زائرہ کی والدہ کو بھی حقیقت معلوم ہو چکی ہے اور زائرہ کی والدہ نے زائرہ کو منع کر دیا ہے وہاں پر واپس جانے سے۔ دوستو ایک جانب زائرہ کی والدہ تو دوسری جانب سعد کی والدہ۔ دوستو سعد کی والدہ تو زائرہ کو برداشت ہی نہیں کرنا چاہتی، وہ تو نفرت کرتی ہیں زائرہ سے اور یہی چاہتی کہ زائرہ اس گھر میں کبھی واپس نہ آئے اور وہ اپنی بہن کی بیٹی کی شادی کروا دے سعد سے، اور وہ یہی کرے گی بھی۔